دیگر صلوات انسان کے لیے موت ہے بے غم انسان کے لیے موت ہے غم بے وطنی کا جاں کا ہے اندوہ و علم ہے بے وطنی کا صدمہ نہیں کچھ موت سے کم بے وطنی کا آفت ہے قیامت ہے ستم بے وطنی کا کانٹوں کا علم سید سجاد سے پوچھو ایزائے سفر مسلم ناشاد سے پوچھو کی سخت دغا کوفیوں نے گھر میں بلا کے سب پھر گئے جن لوگوں کے دعوے تھے وفا کے لاکھوں ہیں عدو جائیں کدھر جان بچا کے آفت میں گرفتار ہوئے کوفے میں آ کے یاور نہیں ہمدم نہیں غمخوار نہیں ہے نرغے میں ہے اور کوئی مددگار نہیں ہے ہے سم دل ایسے وہ جفا کار و ستم گر کوٹھوں سے لگانے لگے مظلوم پر پتھر نورانی بدن ہو گیا مجروح سراسر اور سامنے سے منہ پر لگا ظلم کا خنجر کیوں گر نہ پڑا ہائے فلک پھٹ کے زمین پر لالے لبے جاں بخش گرے کٹ کے زمین پہ منہ کر کے سوئے چرخ کہا شکر خدایا راحت ہے یہ بندے نے جو کچھ ظلم اٹھایا غم یہ ہے کہ دور ید اللہ کا جایا شبیر کے ہاتھوں سے کفن ہم نے نہ پایا دنیا سے سوئے قلد کوئی دم میں سفر ہے یا ہم پر جو کچھ بن گئی کیا ان کو قبر ہے یہ کہتے تھے مسلم کے لعینوں نے قزارا ایک سنگ ستم اس پہ لبے مجروح پہ مارا ریشہ اور گریباں میں لہو بھر گیا سارا جب حال یہ پہنچا تو کہاں جنگ کا یارا آدھا سے کہا دل میں ذرا رحم کو جا دو غش آتا ہے پانی مجھے تھوڑا سا پلا دو کب سنتے تھے بے کس کا سخن ظلم کے بانی تھے قتل کی تدبیر میں وہ دشمن جانی لے آئی ضعیفہ وہیں ایک جام میں پانی قسمت نے مگر بجھنے نہ دی تشن دہانی سوکھی ہوئی تھی گل سے زباں خشک گلو تھا اس پانی کو منہ سے جو لگایا لہو تھا پھینکا اسے جب خاک پہ بادی دے گریاں ایک جام ضعیفہ نے دیا پھر انہیں اس آن پینے بھی نہ پایا تھا کوئی گھونٹ وہ زیشاں پانی میں جدا ہو کے گرے گوہر دندا فرمایا کہ ثابت ہوئے پاک پیاسے ہی مریں گے اب ساقی کوثر ہمیں سیراب کریں گے دشمن تو کئی سو تھے یہ بے یار و مددگار برچی کبھی پڑتی تھی کبھی پڑتی تھی تلوار اندوہ پہ اندوہ کے آزار پہ آزار کس یاس سے ہر ایک کا منہ تکتے تھے ہر بار بازو کو ستمگار کو باندھے تھے رسن سے فوارہ خون چھٹتا تھا ہر زخم بدن سے القصہ لبے بام جو لایا وہ نے صفاق تر آنسوں سے ہو گیا مسلم کا رخ پاک فرمایا سوئے کعبہ کہ یہ بات دل غمناک روحی بفدک اے پسر لولاک کرتا ہے سفر قلق سے غمخار تمہارا موقوف ہے اب حشر پر دیدار تمہارا فرما کہ یہ گردن طرف قبلہ جھکائی شمشیر جفا کار نے چمکا کے اٹھائی آواز یہ مخدوم اے کونین کی آئی مرتا ہے ہراول میرے بچے کا دہائی اس ظلم سے بادا جو خدا کا تجھے ڈر ہے ظالم سر مسلم پر میرا ہاتھ سپر ہے میرے لیے کم حشر سے یہ دن نہیں ہے نہیں ہے میرے لیے کم حشر دن سے یہ نہیں دن تربت سے میں نکلی ہوں لیے لاش محسن مظلوم کو تو قتل کرتا ہے ولیکن بن باپ کے ہو جائیں گے بچے کئی کم سن ہوں سر پر نہ لے چھوڑ دے آوارہ وطن کو کر رانڈنا باس دلاور کی بہن کو زہرا نے کئی بار تڑپ کر یہ پکارا کیا دل تھا کہ مطلق نہ ڈرا وہ ستم آرا ظالم نے کئی ضرب میں سر تنگ سے اتارا پھٹتا ہے جگر اپنے ہی گویائی کا یارا لکھا ہے کہ چلا لے کے جو قاتل سر مسلم کوٹے کے تلے پھینک دیا پیکر مسلم سب زخم بدن پھٹ گئے مقتول جفا کے ایک چوٹ لگی دل پر رسول تو سرا کے آغوش میں حیدر نے لیا لاش کو آگے
ये बहन किए फातिमा ने अश्क बहा के, ऐ बेवतन ऐ साबिर व शाकिर तेरे सदक़े, ऐ है मेरे मजलूम मुसाफिर तेरे सदक़े, मुस्लिम तेरी शर्मिंदा ऐसा हुई जहरा, मुस्लिम तेरी इस लाश के कुर्बान हुई जहरा, मुस्लिम तेरे मर जाने से नाला हुई जहरा, मातम में तेरे चाक गरेबा हुई जहरा, गमगी हूँ दिल अफगार हूँ मजरूह जिगर हूँ, तू बेकफनो गोर है मैं भी कुलसर हूँ। सलवात।